ضلع چکوال میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 12 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور گرمی سے بچوں اور بوڑھوں کا برا حال۔ چکوال میں تاجران اور عوام نے اعلی حکام سے نوٹس لے کر لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ضلع چکوال میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 12 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور گرمی سے بچوں اور بوڑھوں کا برا حال۔ انجمن بہبود مریضاں کے زیر انتظام فخر تلگنگ مبشر نعیم گورنمنٹ ہائی اسکول تلگنگ نمبر 1 کے اعزاز یافتہ طالب علم کے اعزاز میں شاندار تقریب کا اہتمام گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 میں کیا گیا۔ اس موقع پر پروجیکٹ کی تیاری کرانے والے ماہر اساتذہ میں خصوصی انعامات تقسیم کیے گئے۔ انجمن کی جانب سے خصوصی ایوارڈ اور 10,000 روپے کا چیک مبشر نعیم کو دیا گیا، جبکہ صدر انجمن معروف سماجی کارکن شیخ عزیز احمد کی طرف سے اسے 5,000 روپے کا نقد انعام بھی دیا گیا۔ اس موقع پر تقریب کے شرکاء میں معروف برانڈ بیکس وے کی مٹھائی بھی تقسیم کی گئی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، انجمن بہبود مریضاں کے زیر انتظام فخر تلگنگ مبشر نعیم گورنمنٹ ہائی اسکول تلگنگ نمبر 1 کے اعزاز یافتہ طالب علم کے اعزاز میں شاندار تقریب کا اہتمام گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 میں کیا گیا۔ اس موقع پر پروجیکٹ کی تیاری کرانے والے ماہر اساتذہ اور مبشر نعیم میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ انجمن کی جانب سے خصوصی ایوارڈ اور 10,000 روپے کا چیک مبشر نعیم کو دیا گیا، جبکہ صدر انجمن معروف سماجی کارکن شیخ عزیز احمد کی طرف سے اسے 5,000 روپے کا نقد انعام بھی دیا گیا۔ ملک امجد محبوب خان نبردار کی خصوصی کاوش سے کسان کارڈ رجسٹریشن کے سلسلے میں محکمہ زراعت و توسیع کے عملے کا یونین کونسل کوٹگلہ کی وارڈ نمبر 3 کا دورہ۔ محکمہ زراعت و توسیع کے عملے کی طرف سے تحصیل فیلڈ آفیسر محمد عرفان، فیلڈ آفیسر محمد جان اور نیب رسول فیلڈ آفیسر نے پروگرام میں شرکت کی۔ وارڈ نمبر 3 میں تقریباً 75 کسانوں نے اس پروگرام میں شرکت کی۔ 50 کسانوں کے کسان کارڈ اور اکاؤنٹ کھولے گئے۔ تقریباً 25 کسانوں کا انگوٹھا بائیو میٹرک نہ ہونے کی وجہ سے انہیں مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ تھنیر روڈ پر واقع گاؤں جمال وال سے کنویں سے لاش برآمد۔ لاش کی شناخت 28 سالہ محمد اشرف کے نام سے ہوئی۔ ریسکیو 1122 کی ٹیم نے لاش کو کنویں سے نکال کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، تھنیل روڈ پر واقع گاؤں جمال وال سے کنویں سے لاش برآمد۔ لاش کی شناخت 28 سالہ محمد اشرف کے نام سے ہوئی۔ اہل علاقہ کے مطابق محمد اشرف 20 دن پہلے گھر سے جھگڑ کر نکلا اور 20 دن سے لاپتہ تھا۔ کنویں سے بدبو آنے پر لاش کے بارے میں معلوم ہوا۔ سابق صوبائی وزیر اور ایم پی اے ملک تنویر اسلم کی حسنین ہاؤس دھرکنہ آمد۔ حسنین ہاؤس پہنچنے پر سماجی کارکن ملک حفیظ دھرکنہ اور ملک جنید حفیظ نے ان کا استقبال کیا۔ ملک تنویر اسلم نے جنید حفیظ کو شادی خانہ آبادی کے پرمسرت موقع پر مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ملک ممتاز میانی، ملک عبد الکریم سیتھی، ملک دلاور ممتاز وسنال، ملک محمد خان بھال اور دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔